Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Fa inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa shara al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a. Wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. A'udhu billahi s-sameel alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tukatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر محترم ناظرین اس سے قبل کے ایپیسوڈ میں ہم نے ایک اہم روایت جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بی بی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ہے مسئلہ یہ تھا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ زیادہ مالدار نہیں تھے غریب صحابی تھے اور ان کی بی بی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مالدار تھی اور یہ اپنے مال سے کچھ صدقہ نکالی اور اسے خرچ کرنا چاہا تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ مال مجھے دے دو تو بی بی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ میں اپنے شوہر کو زکوٰۃ صدقات کیوں عنایت کروں چنانچہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس مسئلے کو لے کر گئی تو وہاں پر دیکھا کہ ایک اور زینب ہے کہ جو اس طرح کا مسئلہ لے کر آئی ہے جو مسئلہ ان کے ساتھ پیش آیا وہ بھی اس کے ساتھ پیش آیا ہے تب انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ تم اس مسئلے کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ اور وہاں یہ مت کہنا کہ ہم کس کی بیوی ہیں بس یہ کہنا کہ زینب یہ پوچھنا چاہتی ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ایو الزنانیب یہ کون سی زینب ہے تب انہوں نے بتا دیا کہ فلا فلا ہے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان سے کہو کہ ان لوگوں کے لیے دوہرا اجر ہے ایک تو صدقہ و خیرات کے کرنے کا اور دوسرے رشتہ داری کو نبھانے کا اس کا مطلب یہ ہے کہ قریبی رشتہ داروں کو تحفے تحائف صدقہ و خیرات زکوٰۃ کی رقم کا دینا یہ ہمارے لیے دوہرے اجر کا باعث ہوتا ہے ایک رشتہ داری کو نبھانے کا اور دوسرے صدقہ و خیرات کو ادا کرنے کا تو ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اور اس سے ایک مسئلہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ بیوی اپنے شوہر کو صدقہ دے سکتی ہے زکوٰۃ دے سکتی ہے اس لیے کہ وہ اپنے شوہر یا اپنے بچوں کے خرچ کی ذمہ دار نہیں ہے لیکن شوہر اپنی بیوی کو صدقہ و خیرات نہیں دے سکتا اس لیے کہ وہ اپنے بیوی بچوں کے نان و نفقہ کا ان کے خرچ کا ذمہ دار ہے تو یہ رشتہ دار یہ اب یہی مسئلہ اس سے متعلق بھی ہے جو بھائی بھائی کے تعلق سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو حج کے پر حج عمرہ کے پر عمرہ ادا کر رہے ہیں جب کہ ان کا بھائی پریشانیوں کے اندر گرفتار ہے دنیاوی مشکلات کا شکار ہو چکا ہے تو ایسے میں بہتر یہ کہ نفل صدقہ و خیرات ان لوگوں کے دے دیا جائے نفل عمرہ اور حج ادا کرنے سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ اس مال کو اپنے بھائی کے پر خرچ کر دے تو دیکھیے کہ اس کا فائدہ کتنا زیادہ ہوگا اور کئی حقیقی واقعات اس طریقے کے پیش بھی آئے کہ جب ایک بھائی نے نفل عمرہ یا حج ادا کرنے کے بجائے اپنی رقم کو اپنے بھائی کو دے دیا تو رشتہ داروں کے درمیان جو تلخیاں تھیں اس صدقہ و خیرات کی بنیاد کے پر وہ تلخیاں ختم ہو گئی محبت اس کی جگہ پروان چڑھنے لگی تو یہ فائدہ ہوتا ہے ایک تو رشتہ داروں کی تلخیاں ختم ہو جاتی ہے اور آپس کی رنجشیں مٹ جاتی ہیں محبت بڑھنا شروع ہو جاتی ہے
اور بھائی کا جو حق ہے وہ ادا ہوتا ہے جس کی بنیاد کے پر دنیاوی معیشت اس کی بہتر بن جاتی ہے۔ اسلام صرف مسلمانوں کے تعلق سے حکم نہیں دیتا بلکہ اگر ہمارا رشتہ دار غیر مسلم ہے تب بھی اس کے ساتھ احسان کیا جائے گا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ ان کی ماں جو کہ مشرکہ تھی وہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے کے لیے آئی۔ تب حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ بتائیے کیا میں اپنی ماں کے ساتھ احسان کر سکتی ہوں، رشتہ داری ادا کر سکتی ہوں؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ صلی امک، اپنی ماں کے ساتھ احسان کرو، رشتہ داری کو جوڑو۔ یہاں مسلم غیر مسلم کا مسئلہ نہیں، صرف رشتہ داری کا ہے۔ یہاں مذہب آڑے نہیں آتا ہے، انسانیت کی بنیاد کے پر رشتہ داری کو نبھایا جائے گا، ان کے حقوق کو ادا کرنے کی مکمل کوشش کی جائے گی۔ یہ اسلام کی عظمت کہ اسلام کتنا وسیع، کتنا گریٹ اور کتنا عظیم دین ہے۔ تو یہ اسلام میں رشتہ داری کا تصور تھا جسے ہم نے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کیا۔ اب آگے دیکھیے ایمان کے ایک اور اہم شاخ جسے ہم اخلاق حسنہ سے تعبیر کرتے ہیں، یہ ہماری زندگی کے سارے شعبوں میں داخل ہے۔ اگر اخلاق اچھے ہوں گے تو رشتہ داروں کے ساتھ ہم بہترین رویے سے پیش آئیں گے، بیوی شوہر کے ساتھ، شوہر بیوی کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئے گی، اور اگر دکاندار ہے تو کسٹمر کے ساتھ، اور اگر کسٹمر ہے تو دکاندار کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئے گا، مالک اپنے غلام کے ساتھ، غلام اپنے مالک کے ساتھ، ہر طریقے سے یہی ہوگا۔ تو اخلاق کا پھول اتنا خوشبودار ہوتا ہے جو سماج کے ہر فرد کے پر اپنے اثرات چھوڑ کر نکلتا ہے۔ ایک ہوتا ہے خلق اور دوسرا ہوتا ہے خلق۔ خلق اس کا مطلب ہے تخلیق، پیدا کرنا، اور ایک ہوتا ہے خلق جسے ہم اخلاق سے تعبیر کرتے ہیں، کیریکٹر۔ خلق کے بارے میں انسان کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ اپنی مرضی سے گورا بننا چاہے تو گورا بن جائے اور اونچے قد کا بننا چاہے تو بن جائے، نہیں۔ اللہ نے اس کو جس انداز میں جیسے بنایا ہے، مرد ہے تو مرد، عورت ہے تو عورت ہے، جس انداز کا بنا دیا ہے اس بارے میں کوئی اختیار کسی کو نہیں دیا گیا ہے، وہ اسی انداز میں ہوگا، اسی سانچے میں ہوگا، اسی رنگ اور روپ میں ہوگا۔ لیکن ایک اختیار اللہ نے ہم کو دیا ہے، وہ ہمارے اخلاق کا اور ہمارے کیریکٹر کا ہے، اور یہ ہماری اختیاری چیز ہے، اور فیصلہ ہمارے اخلاق کے اوپر ہوگا، ہمارے رنگ روپ کے اوپر، ہماری قد کاٹھی کے اوپر نہیں ہوگا۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ لا ينظر الى صوركم، اللہ رب العالمین تمہاری صورتیں نہیں دیکھتا ہے، تمہارے جسم نہیں دیکھتا ہے، ولکن ينظر الى اعمالكم ونیاتكم، بلکہ وہ تمہارے اعمال اور تمہاری نیتوں کو دیکھتا ہے۔ فیصلے ان چیزوں کے پر ہوں گے، ظاہر کے پر نہیں، بلکہ ہمارے اخلاق، ہمارے کردار، ہماری نیتوں کے پر فیصلے ہونے والے ہیں۔ تو خلق اور خلق، یہ بات ہماری سمجھ میں آ گئی۔ اگر ہم غور کریں گے تو جتنی عبادات ہیں، کوئی عبادت اخلاق حسنہ کی تعمیر اور اس کے سنوارنے سے جدا نہیں ہے، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو۔ اسلام کے اہم اراکین، اس کا مقصد ہی یہ بتایا گیا ہے کہ اس کے ذریعے انسانی اخلاق کی تعمیر کی جائے، انسان کے اخلاق کو سنوارا جائے۔ نماز کے بارے میں قرآن مجید سورہ عنکبوت میں کیا کہتا ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز بے حیائی، بے شرمی، فحاشی اور غلط قسموں کے کاموں سے روک دیتی ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ نماز کا مقصد انسان کے اخلاق کی تعبیر ہے، اسے سنوارنا ہے، اسے بہتر بنانا ہے۔ اگر یہ چیزیں نماز کے ادا کرنے کے بعد ہمارے اندر نہیں پیدا ہوتی ہے تو کوئی فائدہ نہیں، وہ نماز ہمارے لیے کوئی فائدہ نہیں لاتی کہ جس نماز کے ادا کرنے کے بعد ہمارے اخلاق سنورتے نہ ہوں، ہمارے اخلاق میں تبدیلیاں واقع نہ ہوتی ہوں۔ تو نماز کا مقصد کیا ہوا، اخلاق کی تعبیر، اخلاق کو سنوارنا۔ اس کے بعد روزہ ہے، روزے کے تعلق سے اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، بچنے والے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے والے۔ اب جو انسان گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لے، اس سے بہتر اخلاق والا کون ہو سکتا ہے؟ اس کا مقصد بھی اخلاق کو سنوارنا ہے۔ زکوٰۃ، زکوٰۃ کے تعلق سے بات بالکل واضح ہے کہ جو اپنی زکوٰۃ اللہ کی راہ میں نکالے گا، اس کا مطلب یہ کہ وہ سخی ہے، وہ فیاض ہے، اور جو نہیں نکالے گا وہ کنجوس ہے، وہ بخیل ہے۔ دنیا میں کسی بخیل کو، کنجوس کو کبھی بھی بہتر انسان، اچھے اخلاق والا مانا ہی نہیں جاتا۔ قرآن مجید خود کہتا ہے، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ وَخَيْرًا لَّهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَّهُمْ،
سورہ آل عمران میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اپنے مال کو روک روک کر جمع کر کر کے رکھے میں وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے بلکہ یہ ان کے لیے بہت برا ہے۔ تو یہ مال کا روک کر رکھنا یہ ہمارے اخلاق کے خلاف ہے، فیاضی اور سخاوت کے خلاف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبکہ اللہ نے آپ کو صاحب مال نہیں بنایا تھا، اس کے باوجود بھی جو مال آتا اللہ کی راہ میں بے دریغ خرچ کیا کرتے تھے۔ اور رمضان المبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اصحاب اکرام کہتے ہیں کہ ایک زوردار آندھی جو چلتی ہے، ہوا جو چلتی ہے، اس سے کہیں زیادہ رفتار کے ساتھ اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کیا کرتے تھے۔ یہ انداز تھا اصحاب اکرام کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرنے کا۔ اس کے بعد حج ہے، حج کا مقصد بھی آپ دیکھیے، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الحج کے اندر نقل کیا کہ من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدت امہ، کہ جس نے حج ادا کیا اور اس میں بے شرمی کی، بے حیائی کی باتیں نہیں کی، گناہ کے کام نہیں کیے، تو وہ اس طریقے سے لوٹتا ہے گویا کہ اس کی ماں نے اسے آج ہی جنم دیا ہے۔ حج کے بارے میں بھی جو بنیادی مرکز ہے وہ کون سا ہے؟ اپنے آپ کو بے شرمی، بے حیائی کی باتوں سے روک دینا اور گناہ سے اپنے آپ کو بچا لینا۔ ہر عبادت کے تعلق سے آپ کو یہی بنیادی نقطہ نظر آئے گا، اخلاق حسنہ کی تعمیر۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ مؤتا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی روایت ہے کہ بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اس لیے بھیجا گیا ہوں تاکہ اخلاق حسنہ، بہترین اخلاق کے کردار، کیریکٹرس کو، ان کے درجات کو مکمل کر دوں۔ لأتمم مکارم الاخلاق، یعنی اس کے بعد اخلاق کی کوئی حد باقی نہ رہے، اس کی انتہا کو پہنچا دوں۔ قرآن مجید آپ کے تعلق سے سورہ قلم کے اندر کہتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ اخلاق عظیم کے پر فائز ہیں، یعنی اس کے بعد اخلاق کی کوئی انتہا، کوئی درجہ باقی ہی نہیں رہ جاتا ہے۔ اور اس سے بہتر اخلاق کیا ہو سکتے ہیں کہ طائف کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی محنت کی، اللہ کا دین پہنچانا چاہا، اللہ کے بندوں کو عذاب جہنم سے خبردار کرنا چاہا، ان کی دنیا، ان کی آخرت کو سنوارنے کی کوشش کی، نتیجے میں کیا ملا؟ نتیجے میں یہ ہوا کہ اوباشوں کو پیچھے لگا دیا گیا، ذہنی طور پر ٹارچر کرنے کے لیے گالیاں دی گئیں، جسمانی طور پر پریشان کرنے کے لیے پتھر مارے گئے، لہو لہان کر دیا گیا۔ اس کے بعد بھی جب پہاڑوں کا پرشتہ اترتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر آپ اجازت دیں تو دو پہاڑوں کے درمیان رکھ کر اس بستی کو پیس دیا جائے، ان نافرمانوں کا خاتمہ کر دیا جائے، تب بھی اس رسول رحمت نے کیا کہا کہ اگر یہ ایمان نہیں لاتے تو مجھے امید ہے کہ ان کی آنے والی نسل مسلمان ہوگی۔ یہ اخلاق کی سب سے بہترین مثال ہے، اور یقیناً ویسے ہی ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس التجا، اس خواہش کے مطابق اللہ نے آنے والی نسلوں کے اندر اسلام کو پختہ کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند اخلاق کی مثال دیکھیے کہ مشرکین مکہ نے آپ کو کتنی تکلیفیں پہنچائی، یہاں تک کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم، سیرت کی کتابیں پڑھتے جائیے، مکہ کا جو دور تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا تکلیف دہ دور تھا۔ جب آپ دن بھر تھکے ہوئے آتے، تھکے ہوئے آنے کے بعد چولہے کے پر ہانڈی چلا کر کچھ کھانے کے لیے، اپنے پیٹ کی آگ کو بجھانے کے لیے ہانڈی رکھا کرتے تھے، تو آپ کا پڑوسی ابو لہب جو کہ چچا تھا، رشتہ داری بھی تھی لیکن پکا اور کٹر دشمن تھا، گندگی اس انداز سے پھینکا کرتا تھا کہ سیدھے وہ ہانڈی کے اندر گر جایا کرتی تھی۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھگڑا نہیں کیا اور نہ کبھی انتقامی کاروائی کی، صرف اس گندگی کو باہر نکال کر کنارے رکھ دیتے اور کہتے کہ ایک پڑوسی کو دوسرے پڑوسی کے ساتھ اسی طرح کا سلوک کرنا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے گھروندہ بنا لیا، چھت بنا لیا تاکہ گندگی وہاں تک نہ آنے پائے، انتظام کر لیا تاکہ دوسروں کو تکلیف پہنچانے کا موقع نہ ملے۔ کیا تکلیف ہے آپ کو نہیں پہنچائی گئی؟ ایک مرتبہ تو عقبہ بن ابی معیط نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں چادر ڈال کر اتنے کس کر اسے دبا دیا کہ قریب تھا کہ آپ کی جان نکلے، آنکھیں ابل پڑی تھیں، اتنی تکلیفیں پہنچائی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ لیکن آپ نے کبھی پلٹوار نہیں کیا، کبھی بدتمیزی کا، بد اخلاقی کا مظاہرہ نہیں کیا۔ نبوت سے پہلے بھی آپ کے پر ایک خطاب لگا ہوا تھا جو نبوت کے بعد بھی باقی رہا، بلکہ اس کے اندر اور افزائش ہو گئی، صادق و امین کا، کہ مشرکین مکہ اس بات کے قائل تھے، کبھی انہوں نے اس کے پر اعتراض نہیں کیا، چاہے آپ نبی تھے یا نبی نہیں تھے، ہر وقت اس مقام کے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فائز رہے۔
اخلاق کے تعلق سے نبوت سے پہلے بھی اور نبوت کے بعد بھی آپ کی زندگی بہت شاندار آپ کو ملتی ہے. یہ دراصل دعوت و تبلیغ بلکہ اپنے عمل کے ذریعے دوسروں کے سامنے اسلام کا مظاہرہ کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے. آپ اگر بد اخلاق ہیں اور دکانداری کرتے ہیں تو یہ بد اخلاقی آپ کی دکانداری کے اندر رکاوٹ بنے گی اور آپ کے کسٹمر کو دور کرنے کا ذریعہ بن جائے گی. آپ اگر دائی ہیں اور دائی ہونے کے بعد غصہ کرتے ہیں, بدسلوکی کرتے ہیں, جھڑکتے ہیں یا چڑانے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت ہی زیادہ مشکل ترین بات ہے, بلکہ لوگوں کو آپ کے قریب سے بھگا دینے کا ذریعہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بھی قرآن مجید نے کہا وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, کہ اگر آپ بد زبان بد اخلاق دل کے سخت ہوتے تو سب آپ کے قریب سے کب کا نکل چکے ہوتے, کوئی آپ کے قریب نہیں آتا. تو یہ اخلاق بہت ضروری ہے زندگی کے ہر شعبے میں. اگر بہو کو دیکھا جائے اس کے اخلاق اچھے تو اپنے اخلاق کی بنیاد کے پر گھر میں بہتر مقام بنا سکتی ہے, لیکن اگر وہی اخلاق بہتر نہیں ہے بد اخلاق ہے تو اچھے گھر میں بھی اس کی قدر نہیں ہوگی. ساس کے اگر اخلاق اچھے ہیں تو اپنے گھر کو بہترین بنا سکتی ہے, اپنی بہو کے پر اچھا امپریشن ڈال سکتی ہے. یہی معاملہ بیوی کے لیے ہے, شوہر کے لیے. ہر جگہ کے پر یہ اپنی خوشبو چھوڑ کر جاتا ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے اخلاق کی اعلیٰ ترین قدروں کو, ان کے درجات کو, ان کے مکارم کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہے, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ہر موڑ کے پر ملتا ہے. فتح مکہ کا موقع تو سب سے شاندار مثال ہے کہ وہ مشرکین مکہ جنہوں نے اصحاب اکرام کو انگاروں کے پر لٹا دیا, ریگستانوں کے پر گھسیٹا, حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برہنہ کر کے شہید کر دیا, کیا کچھ نہیں کیا, اور مکہ سے ہجرت کرنے کے بعد بھی مختلف جنگوں میں مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی. موقع ایسا آیا کہ برسوں کے پر محیط جو تکالیف تھی, جو درد تھے, اللہ نے اس کا انتقام لینے کا موقع دیا. یہ سارے دشمنان اسلام جنہوں نے لمحہ لمحہ پل پل اسلام اور مسلمانوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو تکلیف پہنچائی تھی, صرف ایک اشارے کے منتظر تھے. انہیں لگ رہا تھا کہ آج ہمارے ساتھ کوئی احسان نہیں ہوگا, لیکن آج صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح, جس طرح انہوں نے اپنے بھائیوں کو بخش دیا تھا, اس قدر شرارت کرنے کے بعد, اس طرح مکاریاں اور چالبازیاں کرنے کے بعد آج صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا تصریب علیکم اليوم, آج تم سے کسی بارے میں باس پرس نہیں ہوگی, تانے تک نہیں دیے جائیں گے, تمہیں ٹارچر بھی نہیں کیا جائے گا, باقی آگے کی باتیں تو بہت دور کی ہے, تمہیں بولا تک نہیں جائے گا. لا تصریب علیکم اليوم, کوئی باس پرس تم سے نہیں ہونے والی ہے. اذهبوا انتم الطلقاء, جاؤ تم سب آزاد ہو, نہ کسی کو غلام بنایا جائے گا, نہ کسی کو ذہنی طور پر ٹارچر کیا جائے گا, اور نہ ہی کسی کے ساتھ بدتمیزی کی جائے گی. نتیجہ کیا ہوا اس اخلاق عالیہ کا, اس اخلاق حسنہ کا, کہ وہ دشمنان اسلام جنہوں نے تقریباً 20 سال کے قریب عرصے کے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں سے دشمنی نبھائی تھی اور بہت سارے اصحاب اکرام کو شہید کیا تھا, یہی اسلام کی آگوش میں چلے آئے اخلاق کی وجہ سے اللہ نے انہیں اسلام کی توفیق عنایت کر دی. تو یہ اخلاق کا مسئلہ ہے, کوئی موڑ زندگی کا اس سے خالی آپ کو نظر نہیں آئے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عام معاملات کے اندر بھی دیکھیے, بلکہ اصحاب اکرام کہتے بھی ہے کہ آپ نے کبھی اپنا ذاتی انتقام نہیں لیا, کسی سے اپنا ذاتی انتقام نہیں لیا, جبکہ ہم ذاتی انتقام کے معاملے میں بڑے شدید ہوا کرتے. اگر کسی نے ہم کو گالی دے دی یا ہمیں کوئی تکلیف پہنچا دی یا ہمارے خلاف کچھ کر دیا تو ہم اینٹ کا جواب جب تک پتھر سے نہیں دے لیتے ہمارے دل کو قرار نہیں ملتا ہے. یہ ابلیسیت ہے. آدمیت یہ ہے کہ اس کو معاف کر دیا جائے, عفو درگزر کر دیا جائے. اللہ رب العالمین خود کہتا ہے الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو بخش دے, تمہیں معاف کر دے؟ ہم بندوں کے ساتھ اگر احسان کریں گے تو اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ احسان کرے گا, لیکن اگر ہم انتقامی کاروائیاں بندوں کے ساتھ کریں گے تو اللہ رب العالمین بھی انتقام ہے, انتقام لینے والا ہے, وہ ہمارے ساتھ انتقامی کاروائی کرے گا. تو جیسا ہم بندوں کے ساتھ کریں گے وہی معاملہ اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ کرے گا. تو احسان کیجئے تاکہ عرش والا بھی ہمارے ساتھ احسان کر سکے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات زندگی دیکھیے, نجی زندگی میں بھی. جب غزوہ تبوک سے واپس ہو رہے تھے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا, اس وقت تو عام معمول تھا کہ جہاں پر ببول کے درخت یا کوئی بھی شجر سایہ دار مل جاتا وہاں آرام کرنے کے لیے رک جاتے,
اصحاب اکرام مختلف جگہوں کے پر چلے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک ببول کے درختوں کے نیچے لیٹ گئے اور اپنی تلوار کو اسی درختوں کے پر لٹکا دیا۔ اتنے میں ایک دیہاتی شخص آیا، چپکے سے تلوار اتاری اور قریب تھا کہ نبی کے پر حملہ کرتا، آنکھ کھل گئی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھلی تو اس نے کہا کہ محمد بتاؤ مجھ سے کون تمہیں بچا سکتا ہے، میں یمنعک منی، کون بچائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان، اعتماد، توکل علی اللہ کی مثال پیش کرتے ہوئے کہا کہ اللہ میرا رب مجھے بچانے والا ہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کچھ ہی لمحوں میں تلوار اس کے ہاتھ سے چھوٹی، زمین پر بگری۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اٹھا لیا، اب وہ زمین کے پر تھا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر۔ اب آپ نے وہی سوال کیا، اب تو بتا کہ میں یمنعک منی، مجھ سے تجھے کون بچائے گا؟ اب وہ کیا کہتا؟ اس نے رحم و کرم کا مطالبہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا اور کہا کہ کیا تو مسلمان ہوتا ہے؟ کہا کہ نہیں، لیکن ایک کام کروں گا کہ جتنے بھی میرے پیچھے لوگ ہیں، اطراف میں جتنے لوگ ہیں، جتنی بستی والے ہیں، میں ان کے سامنے جا کر ایک پیغام دوں گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت رحم دل ہے، بہت اچھے اخلاق والے ہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑ دیا اور وہ جہاں جہاں گیا یہی پیغام دیتا گیا۔ تو یہ اخلاق کی خوشبو ہے جو ہر طرف پھیل رہی تھی۔ آپ نے انتقام نہیں لیا اور اس انتقام کے نہ لینے کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک آدمی نے اطراف کے پورے علاقوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ اور آپ کی شخصیت کے تعلق سے ایسا پیغام چھوڑا، آپ کے اخلاق کو اتنا مشہور کر دیا کہ وہی چیز دیگر لوگوں کے اسلام قبول کرنے کا ذریعہ بن گئی۔ تو یہ اخلاق ہوتے ہیں، اسی لیے احادیث میں اس کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے۔ یہاں تک کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، ایک روایت کو نقل کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ما من شيء اثقل في ميزان العبد المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، یہ قیامت کے دن بندے کے ترازو میں، اس کے میزان میں حسن اخلاق سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوگی۔ حسن اخلاق سب سے زیادہ ہوگا، اس کا وزن سب سے زیادہ ہوگا، اور اس کی وجہ ہم نے پہلے ہی بیان کر دی کہ یہ اپنے اثرات ہر جگہ چھوڑتا ہے۔ نماز کا مقصود اخلاق حسنہ کی تعمیر ہے، یہی معاملہ روزے کا ہے، حج کا ہے، زکوٰۃ کا ہے، زندگی کے ہر شعبے میں اس کے اثرات ہمیں نمایاں طور پر نظر آتے ہیں۔ تو جب یہ زندگی کے ہر شعبے میں اپنا اثر اور اپنے نفوس کو ظاہر کرتا ہے تو کیوں نہیں اس کا وزن اخلاق کا سب سے زیادہ ہوگا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بندہ مومن کے میزان میں اخلاق کا وزن سب سے زیادہ ہوگا، یہ سب سے وزنی چیز ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ سوال ہوا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے، جیسا کہ امام ترمذی، امام ابو داؤد دونوں نے اس روایت کو نقل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا۔ سوال کیا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے، کس عمل کی بنیاد پر سب سے زیادہ لوگ جنت میں جانے والے ہیں؟ کتنا آسان اور پیارا سا سوال۔ اصحاب اکرام چھوٹے چھوٹے لیکن ایسے سوالات کیا کرتے تھے جو بڑے معنی خیز اور اپنی منزل، اپنی مراد کو پہنچانے والے ہوا کرتے تھے۔ پوچھا کہ اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ کس عمل کی بنیاد کے پر سب سے زیادہ لوگ جنت میں جانے والے ہیں؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جامع اور بہترین سوال کا جواب بھی جامع انداز میں دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تقوی اللہ و حسن الخلق، اللہ کا تقوی اور حسن اخلاق۔ یہی تو پوری زندگانی کی ترجمانی ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین کا خوف کھائے، ہر عمل کو اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے اس کے تقوی کی بنیاد کے پر انجام دے، اور حسن اخلاق جس کا تعلق بندوں سے ہے، اگر وہ اللہ سے اپنے تعلق اچھے رکھتا ہے اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، بندوں سے تعلق اچھے رکھتا ہے اخلاق ان کے سامنے پیش کرتا ہے، تو اس سے بڑھ کر اس کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ یہی اس کی جنت تک جانے کا سب سے بہترین راستہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اب دوسرا سوال ہوا، ٹھیک ہے جنت میں جانے کا راستہ معلوم ہو گیا، اب یہ راستہ بھی معلوم کر لیا جائے کہ جہنم سے کیسے بچے، اس لیے کہ ضروری ہے کہ جنت میں جانا ہے تو جہنم سے بچنا بھی ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا، وسئل عن اکثر ما يدخل الناس النار، آپ یہ بتائیے کہ کس بنیاد پر زیادہ تر لوگ جہنم میں داخل ہوں گے؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جامع سوال کا بھی بہترین انداز میں جواب دیا، کہا کہ الفم والفرج، منہ اور شرمگاہ کی بنیاد پر۔ یہ دونوں چیزیں جہاں انسان کے لیے نیکی کا خزانہ جمع کرنے کا ذریعہ ہے، وہیں یہ اس کے لیے تباہی کا بھی ذریعہ بن سکتا ہے اگر اس کا غلط استعمال کیا جائے۔
اخلاق کے تعلق سے اور بھی بہت ساری اہم باتیں ہیں انشاءاللہ ہم اسے آئندہ ایپیسوڈ میں لے کر آپ کے سامنے پیش ہوں گے وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا اجازت دیجئے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ